بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. آج کے سعودی عرب کے تازہ ترین گولڈ ریٹس کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. انٹرنیشنل مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت میں $5 فی اونس کا اضافہ ہوا ہے. اس سے اب انٹرنیشنل مارکیٹ $2,496 فی اونس پر پہنچ گئی ہے. سعودی عرب میں بھی گولڈ کی قیمت میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. دوستوں میں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ سعودی عرب میں گولڈ جیولری پرچیز کرتے ہیں تو آپ کو 15% ویٹ, جبکہ 24 کیرٹ خالص گولڈ پرچیز کرنے پر کسی طرح کا کوئی ویٹ پے نہیں کرنا پڑتا. اور یہ جو میں ریٹ آپ کو بتانے لگا ہوں ان میں ویٹ شامل نہیں ہے, ویٹ از ناٹ انکلوڈیڈ ان دیز ریٹس. آج سعودی عرب میں فی اونس سونے کی قیمت ہے 9,360 ریال فی کلو گرام, یعنی 1 kg سونے کی قیمت ہے 3,965 ریال. 18 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 225 ریال 72 حلالہ. 18 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,257 ریال 23 حلالہ. 18 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,632 ریال 84 حلالہ. 21 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 261 ریال 84 حلالہ. 21 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,618 ریال 39 حلالہ. 21 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 3,054 ریال 9 حلالہ. 22 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 275 ریال 86 حلالہ. 22 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,758 ریال 64 حلالہ. 22 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 3,217 ریال 68 حلالہ. 24 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 300 ریال 96 حلالہ. 24 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 3,009 ریال 65 حلالہ. 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 3,510 ریال 45 حلالہ. 3,510 ریال 45 حلالہ 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے آج سعودی عرب میں وداؤٹ ویٹ. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.